बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सफ़र और सफ़र में आप सबको खुश आमदीद। ये सुल्तान अहमद का एरिया है। ये सामने आप आया सोफिया की मस्जिद को देख सकते हैं। दरमियान में काफ़ी बड़ी सी एक जगह है और ये सामने आप देख सकते हैं तुर्की की मशहूर ब्लू मॉस्क। तो आइए आज आपको ब्लू मॉस्क का विज़िट करवाते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है और बड़ी तादाद में जो टूरिस्ट हैं इसको विज़िट करने के लिए हर साल आते हैं। आप कह लीजिए कि ये इस्तांबुल की एक तरह से पहचान है। इसके मीनार और इसका गुंबद आपने अक्सर तस्वीर में इस्तांबुल की अगर तस्वीरें देखी होंगी तो इस मस्जिद को आपने ज़रूर देखा होगा। माशाल्लाह जनाब, मौसम आज बहुत ही अच्छा है। तो ये देखिए किस कदर यहाँ पर रौनक है और मौसम अच्छा हो तो फिर हर चीज़ जो है आपको क्लियर दिखाई देती है। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले जिन व्यूअर्स ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अभी मैं ब्लू मॉस्क की जानिब जा रहा हूँ। तो जिस तरह आया सोफिया में होता है कि नमाज के औकात में जो विज़िटर्स होते हैं उनको मस्जिद में जाने की इजाज़त नहीं होती, तो मैंने सुना है कि इसी तरह की सूरत हाल ब्लू मॉस्क में भी है। यानी कि 5 वक्त में जब यहाँ पर नमाज अदा की जाती है उस दौरान जो आम विज़िटर्स होते हैं उनको मस्जिद में दाखिल नहीं होने दिया जाता, सिर्फ नमाजी जो हैं वो मस्जिद में दाखिल हो सकते हैं। और ये देखिए जनाब किस कदर खूबसूरत मंज़र है, बिल्कुल उसी तरह का जिस तरह के आपने तस्वीर में वीडियोस में ब्लू मॉस्क का मंज़र देखा होगा। आज जुमे का दिन भी है तो मैंने बाहर देखा था कि गेट पर जो सिक्योरिटी वाले थे जो आम विज़िटर्स हैं उनको अंदर आने नहीं दे रहे थे और जो लोग मुसलमान हैं उनको अंदर आने की इजाज़त है, यानी कि वो नफल पढ़ने के लिए अंदर आ सकते हैं। और अगर आप जुमे तक भी यहाँ पर क़याम करना चाहें तो आप कर सकते हैं। ये साथ में लगता है दाएं तरफ वज़ू करने की जगह है और फिर सामने मस्जिद में दाखिल होने का दरवाज़ा है। और ये देखिए इसके मीनार। तो ये जो मस्जिद है इसके 6 मीनार हैं और दरमियान में बहुत बड़ा सा गुंबद है और उसके साथ छोटे छोटे से मज़ीद गुंबद भी हैं। तो आइए जनाब अभी मस्जिद को अंदर से देखते हैं और साथ साथ मैं आपको इसकी मुख्तसरन जो तारीख़ है उसके बारे में भी बताता जाता हूँ। ये साथ में सामने की जानिब बालकनीज़ हैं और यहाँ से देखिए आया सोफिया का बहुत ही खूबसूरत मंज़र दिखाई देता है। तो अभी मैं इसके सहन में दाखिल हो चुका हूँ और ये जो सहन है ये चकोर शक्ल का है और देखिए साथ में हर तरफ बरामदे हैं और बरामदों के ऊपर भी छोटे छोटे से गुंबद बने हुए हैं। ये देखिए बहुत ऊंचे ऊंचे से बरामदे हैं और नीचे से ये गुंबद आपको दिखाई दे रहे होंगे। ब्लू मॉस्क को सुल्तान अहमद मॉस्क के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसकी तामीर सुल्तान अहमद अव्वल के हुक्म पर 1609 से 1617 के दरमियान हुई। इस मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में नीली टाइलों का बहुत ही खूबसूरत काम किया गया है और इसी वजह से इसे ब्लू मॉस्क के नाम से जाना जाता है। तो आइए जनाब अभी मेन हॉल की तरफ चलते हैं और इस मस्जिद को अंदर से देखते हैं। अभी मैं इस मस्जिद के मेन हॉल में दाखिल हो चुका हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि वसी और अरीज़ एक हॉल है और बहुत ही खूबसूरत है। ये देखिए कितने मोटे मोटे से स्टोन हैं और ऊपर छत पर किस कदर खूबसूरत काम किया गया है। तो लाइटें इन्होंने जलाई थी तो भी दोबारा बंद कर दी हैं। और दरमियान में आप देखिए कि बहुत बड़ा सा फानूस है, बल्कि पूरा एक लाइटिंग का सिस्टम सा बना हुआ है। सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। ये देखिए इसका गुंबद और सामने जहाँ पर मेहराब और मिंबर हैं और साथ में बालकनीज़ हैं। ऊपर ख़वातीन की नमाज़ पढ़ने की जगह होगी, लेकिन अगर आप छत पर देखें तो देखें किस कदर नफीस, किस कदर दिलकश नक्श नगारी की गई है। सुल्तान अहमद अव्वल का दौर फतूहात के लिहाज से कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था। उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा इलाके फ़तह नहीं किए थे और इसी वजह से कहते हैं कि जब उन्होंने इस मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया तो उनको काफ़ी मुखालफत का सामना करना पड़ा, क्योंकि उस वक्त यही राय थी कि जो मसाजिद हैं इनको माल गनीमत से तामीर किया जाए
اور ظاہر ہے انہوں نے کوئی زیادہ فتوحات تو کی نہیں تھی، مال غنیمت تو ان کے پاس زیادہ نہیں تھا، انہوں نے پھر سرکاری خزانے سے ہی اس کی تعمیر کا حکم دیا اور اس بات کو بہت زیادہ پسند نہیں کیا گیا تھا۔ یہ آپ سامنے دیکھیے کس قدر خوبصورت نقش و نگار والے رنگ برنگے شیشے لگے ہوئے ہیں، اور چھت پر بھی چھوٹے چھوٹے سے جو روشن دان ہیں ان کے شیشے بھی بہت ہی خوبصورت ہیں۔ تو یہ اس کا محراب ہے، لوگ ابھی نفل وغیرہ ادا کر رہے ہیں، جمعے کی نماز میں بھی کافی وقت باقی ہے، تو میری کوشش ہوگی کہ میں اس مسجد کو وزٹ کرنے کے بعد جمعے کی نماز جو ہے وہ آیا صوفیہ میں ادا کروں۔ سلطان احمد اول نے اس مسجد کی تعمیر کا حکم دیا تھا اور اس کی تعمیر 1616 یا 1617 میں مکمل ہوئی تھی، اور کچھ مورخین کی یہ رائے ہے کہ اس وقت تک سلطان احمد اول فوت ہو چکے تھے، یعنی کہ جب اس مسجد کا افتتاح ہوا 1616 یا 1617 میں، اس کا افتتاح ان کے جانشین مصطفیٰ اول نے کیا۔ یہ دیکھیے کس قدر دیدہ زیب ڈیزائنز ہیں، میں ذرا زوم کر کے آپ کو دکھاتا ہوں، تو یہ دیکھیں، تو ابھی آپ واضح طور پر نقش و نگار کو دیکھ سکتے ہیں، اور اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس قدر خوبصورت یہاں پر کام کیا گیا ہے۔ اب گنبد دیکھیے اور اس کے نیچے رنگ برنگے مختلف رنگوں کے شیشے دیکھیے، کھڑکیوں میں بہت ہی خوبصورت رنگ برنگے شیشے لگے ہوئے ہیں، اور ایک نظر میں تو ان کھڑکیوں کو اور ان پر لگے ہوئے رنگ برنگے شیشوں کو دیکھ کر ایسا ہی احساس ہوتا ہے کہ شاید یہ کسی چرچ کی کھڑکیاں ہیں، کیونکہ اکثر چرچز میں اسی طرح کے رنگوں کے شیشے لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ آپ دیکھیں کس قدر خوبصورت کام کیا گیا ہے۔ یہ سامنے مسجد کا ممبر ہے، اور بالکل اسی طرح کا جس طرح کہ عام طور پر ترکی میں مساجد میں ممبر ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے جناب مسجد کے اندر بہت ہی خوبصورت نیلے رنگ کا ٹائل ورک، جس کی وجہ سے پھر اس مسجد کو بلیو ماسک کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چھتوں کے ساتھ ساتھ کس قدر خوبصورت نیلے رنگ کی ٹائل کا کام کیا گیا ہے۔ بلیو ماسک میں ایک وقت میں تقریباً 10,000 نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں، اور یہ جو مسجد اپنی خوبصورتی کی وجہ سے، اپنے فن تعمیر کی وجہ سے یونیسکو کے ورلڈ ہیریٹیج سائٹ یعنی کہ عالمی ثقافتی ورثے کا حصہ ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس مسجد کے نقش و نگار، اس کی خوبصورتی ماند پڑتی گئی، اور کئی دفعہ اس کی تعمیر نو کی گئی۔ خاص طور پر یہاں پر جو نقش و نگار ہیں ان کو دوبارہ ریسٹور کیا گیا ہے، اور پھر 1912 میں یہاں پر آگ لگنے کی وجہ سے اس مسجد کو کافی نقصان پہنچا، چنانچہ متعدد دفعہ اس مسجد کی تعمیر نو کی گئی ہے، اور ابھی بھی یہاں پر کچھ حصوں میں تعمیر نو کا کام جاری ہے۔ کہتے ہیں کہ سلطان احمد اول نے اپنی ناکامیوں کی خفت مٹانے کے لیے، یا پھر شاید اپنی دھاک بٹھانے کے لیے، تمام تر مخالفت کے باوجود اس مسجد کی تعمیر کا حکم دیا۔ ان کو اس قدر شدید مخالفت کا سامنا کرنا پڑا کہ یہاں تک کہ اس وقت کئی علماء نے مسلمانوں کو اس مسجد میں نماز پڑھنے ہی سے منع کر دیا، لیکن تمام تر مخالفت کے باوجود انہوں نے یہ عظیم الشان مسجد بنائی، اور آج صدیاں گزر جانے کے بعد یہ مسجد اپنی تمام تر شان و شوکت اور جاہ و جلال کے ساتھ استنبول میں موجود ہے، اور ہر سال لاکھوں کی تعداد میں ٹورسٹ صرف اسی مسجد کو دیکھنے کے لیے استنبول کا رخ کرتے ہیں۔ یہ مسجد میں ایک سائٹ پر مسجد نبوی کا بہت ہی خوبصورت سا ایک ماڈل بنایا گیا ہے، یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، اور بالکل اسی طرح کا لگ رہا ہے جس طرح کہ اصل مسجد نبوی ہے۔ یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں، یہ گنبد خضرا بھی نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیے، تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ماڈل ہے، اور یہ بالکل جہاں سے مسجد سے باہر جانے کا راستہ ہے وہاں پر موجود ہے۔ تو انشاءاللہ یہاں سے ابھی میں آیا صوفیہ جاؤں گا، جو کہ بالکل تھوڑے ہی فاصلے پر ہے، اور انشاءاللہ وہیں پر میں جمعہ کی نماز ادا کروں گا، اور آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر بھی کروں گا کسی ویڈیو میں کہ میرا وہاں پر جمعہ پڑھنے کا ایکسپیرینس کیسا رہا۔ سلطان احمد اول کا مزار بھی مسجد کے ساتھ ہی واقع ہے، لیکن وہاں پر میں نہیں جا سکوں گا کیونکہ ابھی میں نے آیا صوفیہ جانا ہے،
اور میں نے سنا ہے کہ جمعے کے دن وہاں کافی زیادہ رش ہوتا ہے۔ تو امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جن ویورز نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔